سرکت عقیدے بنائے جاتے ہیں, باتوں سے نہیں بنائے جاتے ہیں. اس کے ساتھ کوئی معاملہ کیا جاتا ہے جس سے اس کا عقیدہ ایسا پکا ہو جاتا ہے, ہٹتا نہیں. اس کے ساتھ ہوا ہے نا, سچا سچا ہو جائے طریقت میں. یہ وسوسے کرتا رہے, خدا پر بھی وسوسے, شیخ پر بھی وسوسے, پھر نکام بنتا. وسوسے تو پیچھا قبر تک نہیں چھوڑتے, لیکن وسوسوں کو مانے نہیں, موافقت نہ کرے, آتے رہے آتے رہے, نہ مانے. کیونکہ سوچے مانے فیض ختم ہو جاتا ہے. اگر نبی پہ وسوسہ رہا ہے, شیخ پہ وسوسہ رہا ہے, اس کو مانے ختم, مانے نہیں. وہ آئیں گے تو ضرور پھر تمہارے یقین کی صورت جو پیدا ہوگی اس فیض سے, وہ کبھی نہیں جا سکتی. کیونکہ تمہارے ساتھ معاملہ کسی کا ہو نہ ہو, مگر عقیدہ پکا. تمہارا تو عقیدہ پکا کر دیا نا تو خدا کرے ہمارے دل آقا جس کی محبت میں سچائی آ جائے, اور ایمانداری کی سچائی, جس کو واقعہ کہتے ہیں سچائی, انشاءاللہ تعالی.